बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मानसून बादलों ने शहर में जल थल कर दिया। फिरोजपुर रोड, नसीराबाद, कलमा चौक में मूसलाधार बारिश, हाई कोर्ट, सेशन और सिविल कोर्ट में बादल बरसे। कजाफी स्टेडियम, गुलशन डावी और लक्ष्मी चौक के इलाके भीग गए। सबसे ज्यादा निश्चर टाउन में 81 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड, निश्चर जोन 81, लक्ष्मी चौक 78 मिलीमीटर बारिश हुई। शहर में मानसून का मजबूत सिस्टम बारिशें बरसाने लगा। सुबह के औकात में गरज चमक के साथ बारिश हुई। निश्तर जोन 81, लक्ष्मी चौक 78 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। जेल रोड 63, एयरपोर्ट 62, अपर माल 44, मुगलपुरा 58, ताजपुरा में 45 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। चौकना खुदा में 60, पानी वाला तालाब में 67, गुलशन रावी 35, इकबाल टाउन में 44 मिलीमीटर बारिश हुई। कुछ देर की बारिश ने शहरियों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया। सिविल सेक्रेटेरिएट में दरख्त गिरने से 3 गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा, जबकि मूसलाधार बारिश के दौरान मुतअद्दिद मोटरसाइकिलें और गाड़ियां भी बंद हो गईं। मजबूत सिस्टम की पेशगोई बरवक्त करने के बावजूद इंतजामिया की जानिब से कोई खास इकदाम नहीं किए गए, जिसकी वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार रहे। कैमरामैन खुरम सिंधु के साथ कोमल असलम, सिटी 42। शहर में मूसलाधार बारिश की वजह से बिजली का तरसीली निज़ाम मुतासर हो गया। लेस्को के 175 से ज़्यादा फीडर स्ट्रिप कर गए। मुख्तलिफ इलाकों में घंटों बिजली की फराहमी मुअत्तल रही। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के सिस्टम में ट्रिपिंग की वजह से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल रही, जबकि बारिश की वजह से ट्रांसफार्मर्स जलने के वाक़यात फिर रूनुमा हुए। बारिश के दौरान मुतासर होने वाले सिस्टम को बहाल करने में लेस्को स्टाफ को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि मुसलसल बारिश में बरकी लाइनों पर काम करना नुकसान का बायस बन सकता था। दूसरी जानिब मूसलाधार बारिश से सार्फिन की इनफरादी शिकायत में भी रिकॉर्ड इजाफा हो गया था। शहर में होने वाली मूसलाधार बारिश ने जल थल कर दिया। निकासी आब के नामुनासिब इंतजामात ने इंतजामी अदारों की कलई खोल दी। चुंगी, अमर सतू, चंद्राय रोड, डिफेंस रोड, अवान मार्केट, बैंक स्टॉप में पानी जमा हो गया। समनाबाद मेन बुलेवार्ड पर भी बारिश के बाद अब पानी जमा हो गया। शहर में होने वाली मानसून की मूसलाधार बारिश ने वासा और जिले इंतजामिया की निकासियाब की तैयारियों की कली खोल दी। बारिश के बाद अल्लामा इकबाल टाउन के मुख्तलिफ ब्लॉक्स में बारिशी पानी जमा हो गया। तमाम सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। सड़क पर पानी होने से आमदोरफ्त मुतासर रही। पानी जमा होने से किसी की मोटरसाइकिल बंद हो गई तो कोई गाड़ी को धक्का लगाता रहा। दीगर इलाकों की तरह फिरोजपुर रोड और इतराफ के इलाके भी पानी में डूब गए। चुंगी, अमर सदू, चंद्राय रोड, डिफेंस रोड, एवान मार्केट, बैंक स्टॉप में पानी जमा हो गया। समनाबाद मेन बुलेवार्ड पर भी बारिश के बाद पानी जमा हो गया और शहरियों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। इलाके का निकासी आब का निजाम नाकारा नजर आया। अहले इलाका का कहना था कि मुतलका इदारे बारहा शिकायत के बावजूद इकदाम नहीं कर रहे। मुसलसल जमा पानी न सिर्फ ट्रैफिक की रवानी में रुकावट बना रहा बल्कि सेहत के लिए भी खतरा है। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम के हमरा इमरान यूनुस, सिटी 42। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश के बाद शहर की कई आम शाहराएं पानी में डूब गई। गुलबर्ग, माल रोड, जेल रोड, मरसांग, इचरा, मुस्लिम टाउन, सब्ज़ार समेत कई इलाकों में पानी कई फुट तक जमा हो गया। चर्च चौक से इस्तांबुल चौक जाने वाली रोड पर भी 2-2 फुट पानी जमा रहा। बारिश से जिना अस्पताल की छतें टपकने लगीं। लाहौर हाई कोर्ट और गिरदो नवाब में बारिश के बायस GPO चौक के बाहर बारिशी पानी जमा रहा। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश के बाद शहर की कई अहम शाहराएं पानी में डूब गईं। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। गुलबर्ग, माल रोड, जेल रोड, मसंग, इचरा, मुस्लिम टाउन, सब्ज़ार समेत कई इलाकों में पानी कई फुट तक जमा हो गया। बारिश के बाद शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ा। मुतादिद गाड़ियां पानी में बंद हो गई। मानसून की बारिशें शहर की मुख्तलिफ शाहराओं पर पानी जमा हो गया। चर्च चौक से इस्तांबुल चौक जाने वाली रोड पर भी 2-2 फुट पानी जमा रहा। शहरियों का कहना है कि सीवरेज सिस्टम पासीदा होने के बायस मज़कूरा शाहरा पर हर साल बारिश का पानी जमा हो जाता है। मुतादिद बार वास्ता हुकाम को शिकायत की, लेकिन सुनवाई नहीं होती। बारिश से जिना अस्पताल की छतें टपकने लगी। इमरजेंसी समेत अस्पताल के मुख्तलिफ हिस्सों से छतें टपकने लगी। छतें टपकने से तिब्बी अमले और मरीजों को दुश्वारी का सामना रहा और इलाज मुआवजे की फराहमी भी मुतासर रही। लाहौर हाई कोर्ट और गिरदो नवाब में बारिश के बायस GPO चौक के बाहर बारिशी पानी जमा हो गया। हाई कोर्ट आने वाले वकला और सालीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हरबंसपुरा रोड पर बारिश का पानी जमा, निकासी आब का निज़ाम दरहम बरहम। हरबंसपुरा रोड पर मौजूद नाले का गंदा पानी भी सड़क पर फैल गया। पूरा इलाका ज़ेर आब आ गया। इलाका मकीन सरापा एहतजाज रहे। हरबंसपुरा रोड पर बारिश का पानी जमा है, निकासी आब का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। हरबंसपुरा रोड पर मौजूद नाले का गंदा पानी भी रोड पर फैल गया। नाले का गंदा पानी दुकानों के सामने जमा।
راہگیروں کو آمدورفت میں مشکل کا سامنا ہے۔ ہماری یہ پوری اہل محلہ اس کی بار بار جا کے حکومتی انتظامیہ سے بات کرتے رہے ہیں کہ برائے مہربانی اس کا سیوریج کا کچھ کریں، لیکن آج تک ہمیں وہ دلاسے دے کے گھر بھیج دیا جاتا ہے اور اس پہ کوئی کام نہیں کیا جاتا۔ اس کے ساتھ بہت اچھی سوسائٹی ہیں، لوگوں کی اتنی پراپرٹی ہیں، تمام دکاندار حضرات ہیں، اب اس پانی کو جو کراس کیسے کیا جائے کہ کسٹمر دکان تک آئے۔ بارش کے باعث آئے روز سیوریج کا پانی جمع ہونے پر علاقہ مکین سراپا احتجاج بن گئے۔ ان کا کہنا ہے کہ کئی بار انتظامیہ کو شکایات درج کروائی ہیں مگر نکاسی آب کا مسئلہ جوں کا توں ہے۔ جب بارش آج ختم ہوئی ہے، اگلے 7 دن تک یہ پانی نہیں ختم ہوگا، اس سے پہلے پھر بارش آ جائے گی، تو ریکویسٹ یہ ہے کہ اس نالے کا کوئی پرماننٹ نکالے۔ یہ عارضی جو گولی دے دی ہے وہ نہیں چلے گی، یا ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے رکھیں سالہ سال، اگلے سال بنا دیں گے، اگلے سال بنا دیں گے، اس دفعہ بنا دیں گے، وہ نہیں چلے گی۔ ابھی یہ تھوڑا عرصہ ہوا ہے کہ اس روڈ کے اوپر پتہ نہیں اربوں روپے لگا کے بنایا گیا تھا یہ روڈ، اور اتنا خوبصورت روڈ تھا کہ ہم سارے خوش تھے، مگر اس نالے کی وجہ سے یہ ساری روڈ خراب ہو رہی ہے دن بدن، نالے کی ابھی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے۔ رہائشی کہتے ہیں واسا دفاتر کے چکر لگا کر تھک گئے ہیں مگر نکاسی آب کا نظام درست نہیں ہو رہا۔ کیمرامین جمیل احمد کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ لاہور میں ہونے والی بارش نے جہاں موسم خوشگوار کر دیا، وہیں جگہ جگہ موجود بارشی پانی کا نکاس نہ ہونے سے شہری پریشان رہے۔ مونسون کے موجودہ سپیل نے جہاں گرمی کا زور توڑا، وہیں پنجاب حکومت کے ان دعووں کی کلئی بھی کھول دی کہ سیوریج سسٹم کو اپ گریڈ کر دیا گیا ہے۔ اگر ایسا ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ شہر میں جگہ جگہ پانی کیوں جمع ہوا؟ نظر آنے والے مناظر ٹاؤن شپ ہمدرد چوک کے ہیں، جہاں بارش رکنے کے گھنٹوں بعد بھی پانی جمع رہا اور واسا کا کوئی اہلکار موجود نہیں تھا۔ عوام کا شکوہ درست ہے کہ بارشی پانی نے ان کا چلنا پھرنا دشوار کر دیا ہے۔ بارش پی رہی، گڈیاں گئی نہیں، مزدے کھلے نے، ساڈے پریشان کھلے ہیں، کاروبار جڑے نے تانوں پتہ دھوپ ہوے تے پھر ہی نے۔ کوئی واسا کا آدمی یہاں نظر نہیں آ رہا، نہ ان کا ٹینکر نظر آ رہا، نہ عملے کا کوئی ایک آدمی بھی نہیں ہے۔ نکاسی آب کے لیے ایک اہلکار موجود ہے، لیکن یہ واسا کا نہیں، قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ کا ملازم ہے، جس نے کمال مہارت سے بارش کے گھنٹوں بعد بھی موجود پانی میں کھڑے ہو کر کہا پانی تو نکل رہا ہے۔ یہ مین ہی ہے کا انڈسٹری کے 2 ہول ہیں، ایک اس طرف ہے، ایک وہ پارکنگ والی سائڈ پہ ہے، تو یہ تھوڑا ٹائم لگتا ہے پر پانی نکل جاتا ہے سلولی۔ لاہور میں نکاسی آب کے منصوبوں کو مربوط اور مؤثر حکمت عملی کو اپنا کر ہی بارشی پانی کے جمع ہونے جیسے مسائل سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ لاہور میں سیوریج سسٹم کی تبدیلی کے حوالے سے پنجاب گورنمنٹ کے دعوے تو بہت ہیں، لیکن بارش کے 4 گھنٹے کے بعد بھی ہمدرد چوک میں کھڑا پانی ان تمام دعووں کو جھٹلا رہا ہے۔ کیمرامین علی عدنان کے ساتھ عامر رضا خان، سٹی 42۔ کہ غریب کیا خوشی غمی کی تقریبات پر بھی سبزیاں ہی کھائے، کیونکہ مافیا کی جانب سے برائلر مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ شہر میں برائلر مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافے کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے اور مافیا چکن کو بھی غریب کی ہنڈیا سے دور کر رہا ہے۔ آج برائلر مرغی کا گوشت 38 روپے اضافے سے 533 روپے فی کلو کر دیا گیا۔ زندہ برائلر فارم ریٹ 340 مگر 360 روپے تک پر فروخت کیا گیا۔ گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے ریٹ ڈاؤن کرنے کے، لیکن ہمارے جو مافیا ہے یہ ریٹ کو آج انہوں نے 30 روپے بلیک کیا ہے، کسی مقام پر 20 روپے کیا گیا، کسی پہ 30 روپے کیا گیا، لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ مکمل طور پہ پرائس کو کنٹرول ناکام ہو چکی ہے۔ جو پرائس کنٹرول کمیٹی ہیں یہ صحیح ورکنگ نہیں کر رہی۔ سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق زندہ برائلر ہول سیل کی قیمت 354 مگر 374 روپے بیچا گیا اور اسی طرح پرچون میں سرکاری قیمت 368 کے بجائے 388 روپے تک رہی۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ مریم نواز سے مطالبہ کیا ہے کہ چکن کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کرنے والے مافیا کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے تاکہ غریب طبقہ چکن کھانا تو افورڈ کر سکے۔ کیمرامین ثاقب بٹ کے ساتھ شہزاد خان، سٹی 42۔ شہر میں گراں فروشوں کا راز، چینی کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ نہیں تھم سکا۔ ہول سیل منڈی اور پرچون میں چینی مزید مہنگی ہو گئی۔ ہول سیل میں 50 کلو چینی کا تھیلا 150 روپے مہنگا ہو کر 9150 روپے کا ہو گیا، جبکہ دوسری جانب سبزیاں اور پھل بھی سرکاری نرخ پر دستیاب نہیں۔ شہر میں گراں فروشوں کا راز، چینی کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ ہول سیل منڈی اور پرچون میں چینی مزید مہنگی ہو گئی۔ ہول سیل میں 50 کلو چینی کا تھیلا 150 روپے مہنگا ہو کر 9150 روپے کا ہو گیا۔ مارکیٹ میں ہول سیل میں چینی 183 روپے فی کلو تک پہنچ گئی۔ کریانہ دکانوں پر پرچون میں چینی 190 سے 200 روپے تک بک رہی ہے۔ برانڈڈ چینی کی قیمت 200 روپے فی کلو سے تجاوز کر چکی ہے۔ کریانہ فروشوں کا کہنا ہے کہ مافیا روز قیمتیں بڑھا رہا ہے اور بیوروکریسی تمام ملبہ کریانہ فروشوں پر ڈال کر وزیر اعلیٰ کو گمراہ کر رہی ہے۔ ہم نے بار بار اس چیز کے اوپر بات کی ہے، لیکن ہماری سنوائی نہیں ہو رہی یا ہماری سی ایم کے پاس ہماری آواز نہیں جا رہی،
تو انہوں نے پچھلے دنوں میں میڈیکل کے شعبے میں بہت اچھا کام کیا ہے. تو برائے مہربانی ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ عوام کا خیال کیا جائے. عوام پس گئی ہے. دوسری جانب سبزیاں اور پھل بھی سرکاری نرخ پر دستیاب نہیں. آلو کی سرکاری قیمت 80 روپے جبکہ بازار میں 100 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے. پیاز کی سرکاری قیمت 50 روپے جبکہ بازار میں 80 روپے کلو میں بیچا جا رہا ہے. ٹماٹر سرکاری قیمت 75 روپے جبکہ بازار میں 90 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے. لیموں کی سرکاری قیمت 310 روپے جبکہ بازار میں 450 روپے کلو میں بیچا جا رہا ہے. آم سرکاری قیمت 255 جبکہ مارکیٹ میں 300 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے. سیب اول سرکاری قیمت 410 روپے جبکہ بازار میں 500 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے. موٹر سائیکل اور گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس میں 10% اضافہ کر دیا گیا. موٹر سائیکل کی ٹرانسفر فیس میں 55 روپے اضافہ. موٹر سائیکل کی ٹرانسفر فیس میں 550 سے بڑھا کر 605 روپے کر دی گئی. 650 سے 1000 cc تک گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس میں 275 روپے کا اضافہ ہوا. 1000 سے 1800 cc تک گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس 550 روپے بڑھ گئی. 1800 cc سے اوپر گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس 12100 روپے کر دی گئی. گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے مالکان تیار ہو جائیں. گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی ٹرانسفر فیس میں اضافہ کر دیا. ٹرانسفر فیس کی 10% اضافے کے ساتھ وصولی شروع کر دی گئی. ایکسائز حکام کے مطابق موٹر سائیکل کی ٹرانسفر فیس 550 سے بڑھا کر 605 روپے کر دی گئی. 650 cc سے لے کر 1000 cc تک کی گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس 2750 سے بڑھا کر 3025 روپے کر دی گئی. 1000 cc سے اوپر اور 1800 cc سے نیچے گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس 5500 سے بڑھا کر 6050 روپے کر دی گئی. ایکسائز حکام کے مطابق 1800 cc سے اوپر گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس 11000 سے بڑھا کر 12100 روپے کر دی گئی. HTV گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس 5500 سے بڑھا کر 6050 روپے کر دی گئی ہے. گاڑیوں کی نئی ٹرانسفر فیس پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے. حکومت کا صوبے بھر میں سبزیزاروں کی بحالی کا منصوبہ. PHAs کے لیے نئے بزنس ماڈلز تیار کیے جائیں گے. کابینہ کی سب کمیٹی تشکیل دینے کی تجویز حکومت کو ارسال. رواں مالی سال PHAs کے لیے 10 ارب فنڈز کی درخواست بھی بھیجی گئی. ادھر ورلڈ سٹی اتھارٹی نے انارکلی کے مقبرے کی 70% بحالی مکمل کر لی. پنجاب حکومت کا صوبہ بھر میں شہری سبزہ زاروں کی بحالی کے لیے جامع منصوبہ تیار. PHA میں بزنس ماڈل بنے گا. سمری منظوری کے لیے ارسال کر دی گئی. کابینہ سب کمیٹی کو PHAs کی نگرانی اور منصوبہ بندی کی ذمہ داری دی جائے گی. کابینہ کمیٹی کھیلوں کے میدان، پیڈل ٹینس جیسے منصوبوں کی بھی نگرانی کرے گی. نجی شعبے کے اشتراک، ایونٹس، نرسری، اشتہارات اور اسپانسرشپ ذرائع آمدن میں اضافہ کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ کلین اینڈ گرین پنجاب ویژن کے تحت تمام PHAs کو مکمل کیا جائے گا. رواں مالی سال میں PHAs کے لیے 10 ارب فنڈز کی درخواست بھی ارسال کر دی گئی ہے. سمری کے مطابق موجودہ سالانہ بجٹ 4.757 ارب میں لاہور کے لیے 3.3 ارب مختص ہیں. دوسری جانب ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی کی جانب سے ایک اور تاریخی ورثے کی بحالی میں پیش رفت. انارکلی کے مقبرے کی 70% بحالی مکمل کر لی گئی. چونے کے پلستر کا اندرونی اور بیرونی کام 90% مکمل کر لیا. نقاشی کا کام 80% اور غالب کاری اور مقرنس کاری 70% مکمل ہو گئی ہے. اگلے مرحلے میں فرش اور فریسکو پینٹنگ کا کام کیا جائے گا. واضح رہے کہ انارکلی کے تاریخی مقبرے کی بحالی کا منصوبہ جولائی 2024 میں شروع کیا گیا تھا. 124 ملین روپے کی لاگت سے بحالی کا کام جون 2026 تک مکمل ہوگا. نئی جیلوں کی تعمیر کے لیے بجٹ جاری کر دیا گیا ہے. پنجاب کے 3 نئی جیلوں کے لیے 75 کروڑ روپے دیے گئے ہیں. محکمہ آبپاشی کو 3 ارب 90 کروڑ روپے ملے. محکمہ ایکسائز کو 4 کروڑ 50 لاکھ روپے منتقل کیے گئے. پنجاب میں نئی جیلیں بنیں گی. محکمہ آبپاشی اور محکمہ ایکسائز کی صلاحیت بڑھے گی. محکمہ خزانہ نے بجٹ جاری کر دیا. بجٹ محکموں کے اکاؤنٹس میں منتقل کر دیا ہے. پنجاب میں 3 نئی جیلوں کی تعمیر کے لیے 75 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں. محکمہ آبپاشی کو 3 ارب 90 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں. محکمہ ایکسائز کو صلاحیت بڑھانے کے لیے 4 کروڑ 50 لاکھ روپے جاری کیے گئے ہیں. دوسری جانب پنجاب کے تمام اضلاع میں SP انویسٹیگیشن کمپلیکس بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا. تھانوں کے بعد اب SP انویسٹیگیشن کے دفاتر بھی اپ گریڈ ہوں گے. تمام دفاتر کو کثیر منزلہ کمپلیکس بنانے کے لیے کام کا آغاز کر دیا گیا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ مالی سال میں SP انویسٹیگیشن کمپلیکس کی اپ گریڈیشن کا آغاز کر دیا جائے گا. سرکاری اسپتالوں میں ایکس رے، CT اسکین، فلموں کی شدید قلت.
मरीज मोबाइल फ़ोन पर एक्सरे सिटी स्कैन की तस्वीर लेने पर मजबूर है। गरीब मरीज फ़ोन न होने पर एक्सरे और सिटी स्कैन की तस्वीर लेने से कासिर। चंद लाख रुपए की फिल्में बचाने के लिए मरीज दरबदर, इलाज मुआवजा मुतासर। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में सहूलियात का फुकदान, मरीज और लवाहिकीन की मुश्किलात बढ़ गईं। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में एक्सरे सीटी स्कैन फिल्मों की शदीद किल्लत है। एक्सरे फिल्मों की शदीद किल्लत दूर करने के लिए ताहाल कोई ठोस पेशरफ्त न हो सकी। अस्पतालों में मरीज मोबाइल फोन पर एक्सरे और सीटी स्कैन की तस्वीर लेने पर मजबूर हैं और जिनके पास मोबाइल फोन नहीं वो परेशानी में मुब्तला हैं। अस्पतालों में एक्सरे फिल्मों की किल्लत पर महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने भी चुप साध रखी है। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का लिबार्ड हरबंसपुरा का दौरा। MNA और सदर लिबार्ड शाइस्ता परवेज मलिक ने इस्तकबाल किया। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने मुख्तलिफ शोबाजात का दौरा किया और इदारे की काविशों को सराहा। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने लिबार्ड हरबंसपुरा का दौरा किया। MNA और सदर लिबार्ड शाइस्ता परवेज मलिक ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। पार्लिमानी सेक्रेटरी कंवल लियाकत, चेयरमैन PHA गजाली सलीम बट भी हमरा थे। इमरान नज़ीर ने मरहूम परवेज मलिक की काविशों को सराहा। 1,19,000 का फिगर बगैर किसी हुकूमती सपोर्ट के, बगैर किसी की जो है वो उस तरह की सपोर्ट के माशाल्लाह हमारे चैम्बर के दोस्तों ने, हमारे मलिक परवेज साहब के साथियों ने, दोस्तों ने ये जो सपोर्ट किया है। और इंशाल्लाह आज मैं यहाँ पर आया हूँ तो मिनिस्टर हेल्थ एंड पॉपुलेशन की हैसियत से हम इनके साथ एक MOU भी करेंगे और इनकी इस काविश में इनको असिस्ट करेंगे। इनका एक छोटा सा पार्ट बन के इस नेकी में अपना हिस्सा डालेंगे इंशाल्लाह। MNA शाइस्ता परवेज मलिक ने खुद मुख्तार मुआशरे का ख्वाब पेश किया। यहाँ तो कितने लोगों की ज़िंदगियाँ बनी है, पता नहीं किसके अजर में, किसके सिले में, किसकी बख्शिश कहाँ हो जाए। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला जो पूरी टीम है और वो जो हमारे खामोश सपोर्टर्स हैं जो घरों में बैठे हैं, जिनकी मदद से आज हम यहाँ खड़े हैं, अल्लाह ताला उन सबको इसका अजर दे। कंवल लियाकत और गजाली सलीम बट ने भी इदारे की खिदमात को सराहा और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सबसे बड़ी बात ये कि हम सुना करते थे कि किसी की मदद करना है तो उससे मछली पकड़ के मत खिलाएं, बल्कि उसे मछली पकड़ना सिखाएं। तो आज इस एक छत के नीचे इतना खूबसूरत प्रोजेक्ट, मलिक परवेज साहब के यहाँ से इस दुनिया से जाने के बाद गए नहीं है, वो सबके दिलों में है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन एक निज़ाम कुदरत है, उनके जाने के बाद भी ये जो फूल हैं वो उसी तरह खिल रहे हैं और उसमें और ज़्यादा महक और खुशबू आ रही है। क्यों? उसमें मलिक परवेज साहब खुद अभी भी इन्वॉल्व हैं। CEO कौथम अहमद शफीक, प्रिंसिपल लिबार्ड प्रोफेसर शहनाज सत्तार, हेड माहिर शबाना अफशा, लियाकत अवान एडवोकेट समेत दीगर भी मौजूद थे। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ अरबाज खान, सिटी 42। न्यूज़ बुलेटिन से वक्त इतना ही।